أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأراضين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. درود به جناب محمد وآل محمد. اللهم صل على انتہائی لطف کرم، انتہائی شکر ہے. خدا تعالیٰ نے اپنی رحمتوں کو بندوں تک پہنچانے کے لیے بہانے، راستے بنا دیے. جو خدا شب جمعہ ہے وہی خدا ایک رات پہلے تھا، وہی اس سے پانچ رات پہلے بھی تھا. شب جمعہ میں نعوذ باللہ تعالیٰ خدا کی ذات میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، لیکن خدا تعالیٰ نے ہم بندوں کو گویا ایک موقع اور دے دیا کہ بھائی اگر کسی بھی وجہ سے تم مشغول رہے، کسی شب میں کوئی کام نہیں کر سکے، تو کم سے کم اس شب میں کچھ کر لو. تو اس شب کے اندر ثواب کو بہت بڑھا دیا. اور یہ عجیب برکت ہے اہل بیت اطہار علیہ السلام کی کہ شب جمعہ کی برکتوں پہ صحیح توجہ صرف اہل بیت کے چاہنے والوں کی. تو یہ خدا کی نعمت ہے، اس نعمت سے فائدہ اٹھائیں. آپ اپنی زندگی میں کوئی شیڈیول ایسا رکھیں کہ شب جمعہ میں کچھ نہ کچھ ایکسٹرا ضرور کریں. بہت ساری جگہوں کے اوپر الحمدللہ رب العالمین کہیں لوگ حدیث قصہ پڑھتے ہیں شب جمعہ اپنے گھروں کے اندر، کہیں کوئی دعائے توسل پڑھتا ہے، کہیں کوئی دعائے کمیل پڑھتا ہے، کوئی مثال کے طور پر کوئی مستحب نماز شب جمعہ کی پڑھ لیتے ہیں لوگ. تو کچھ نہ کچھ آپ اپنی زندگی میں شب جمعہ کے لیے ایکسٹرا ضرور رکھیں، اور انشاءاللہ اسی طرح جمعے کے دن کی برکتوں کے لیے انشاءاللہ خدا المتعال ہم سب کو اور ہمارے مرحومین کو شب جمعہ کی رحمتوں میں شامل فرمائے انشاءاللہ تعالی. تمام مرحومین کی مغفرت کے لیے بالاخص مرحومین منتظر ہوتے ہیں. روایت ہے ہمارے پاس، آپ نے ہزاروں دفعہ شاید سنی ہو لیکن میں دہرانے کا سعادت حاصل کروں گا، وہ یہ کہ مرحومین اپنے اپنے گھروں کا رخ کرتے ہیں شب جمعہ اور روز جمعہ، اور گویا ریکویسٹ کر رہے ہوتے ہیں، التجا کر رہے ہوتے ہیں، کاش ہمارے لیے کچھ کر دو. تو انشاءاللہ آپ کے اور ہمارے مرحومین ہم سے راضی ہوں گے. جو بھی آپ عمل انجام دیں اس کے ثواب کو مرحومین کے لیے ضرور شامل کریں. بڑی عجیب ایک روایت ہے مرحومین تک ثواب پہنچانے کے لیے، میں اس کو بھی آپ کی خدمت میں عرض کروں. اس روایت کو تحمل سے سنیے گا. اس روایت میں لکھا ہے کہ حتیٰ تم اگر جانوروں کے لیے بھی کوئی کھانا ڈالو نا، اس کا ثواب بھی مرحومین کو ہدیہ کر سکتے ہو. یا اللہ، کیوں؟ نیک کام ہے، اللہ کی رضا کی خاطر کرو اس کو بھی. اللہ کے نظام میں اتنی گنجائش ہے. تو مثال کے طور پر کوئی یہ کہے کہ میرے پاس کچھ نہیں تھا، میرے پاس کوئی وقت نہیں تھا، میں کچھ نہیں کر سکا، کچھ بھی کر لو، کچھ بھی کر لو. حتیٰ روایت میں موجود ہے، میں نے آپ کی خدمت میں روایت عرض کی ہے کہ تم اگر
جانوروں کے سامنے بھی کوئی کھانا ڈال رہے ہو اس کا ثواب بھی پہنچا سکتے ہو. تو شب جمعہ کو اہمیت ملنی چاہیے, شب جمعہ کے لیے کوئی نہ کوئی کام ہونا چاہیے. ایک نماز میں معمولاً کہتا ہوں, چاہے وہ جہاں کہیں بھی کہتا ہوں, ایک دو پڑھنے والے بڑھ جاتے ہیں, تو میں اس خاطر اس کو بھی عرض کر دیتا ہوں تاکہ انشاءاللہ آپ کی خاطر نہ بھی کہوں اپنی خاطر کہتا ہوں تاکہ مجھے ثواب ملے گا کوئی پڑھے گا. دو رکعت نماز ہے شب جمعہ کی, اس کی نیت بھی عرض کروں گا اور طریقہ بھی عرض کروں گا, بہت سادہ ہے. درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر. نیت اس کی اس طرح سے کرنی ہے کہ خدایا یہ نماز میں ہدیہ کر رہا ہوں, ہدیہ کر رہا ہوں امت محمدی کے تمام مرحومین کو, امت محمدی کے تمام مرحومین کو. رسول اللہ کی امت 1400 سال پہلے سے شروع ہوئی, آج تک امت محمدی میں سے جتنے بھی مرحومین آئے سب کے لیے ہدیہ, اموات امت محمدی. صحیح, اب کوئی کہے بھائی امت محمدی میں کون شامل ہوگا, اللہ جانتا ہے. جس کو اللہ امت محمدی میں شامل کرے گا وہ دنیا سے رخصت ہو گیا تھا, اس کو ہمارا ثواب پہنچ جائے گا. اور میں آپ کو یہ بات بھی عرض کرتا چلوں, اگر ہماری طرف سے کوئی چیز مرحوم کے لیے پہنچے گی, یہ مت سوچیے گا کہ جب ہم مریں گے تو وہ ہمارے لیے کچھ نہیں کرے گا, یہ وہ بھی کام آئے گا. روایتیں بہت ہیں ہمارے پاس. نیت کیا ہو گئی, دو رکعت نماز پڑھتا ہوں ہدیہ اموات امت محمدی کے لیے قربتاً الی اللہ. کیا نماز ہے یہ, دو رکعت نماز, پہلی اور دوسری رکعت ایک جیسی ہے. پہلی رکعت میں 3 سورہ ہیں, سورہ حمد, سورہ کافرون, سورہ اخلاص. حمد سب کو آتی ہے, کافرون تقریباً سب کو آتی ہے, قل یا ایھا الکافرون, اور اگر نہیں بھی آتی ہے تو موبائل میں کھول کے دیکھ کے پڑھ سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. سورہ اخلاص 3 سورہ پڑھی, اس کے بعد باقی ویسی ہے جیسے آپ کوئی بھی 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں, رکوع میں گئے, اٹھے, سجدے کیے, کھڑے ہوئے, دوسری رکعت ایسی ہے جیسے پہلی رکعت تھی, یعنی ہم سورہ کافرون اور سورہ اخلاص. اتنی سادہ سی نماز, اور انشاءاللہ مرحومین تک اس کا ہدیہ پہنچے گا اور آپ کی اور ہماری زندگی میں انشاءاللہ اس سے بہتریاں نصیب ہوں گی آخرت میں. درود بھیجے محمد و آل محمد پر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و آل محمد. ہمارا موضوع دینی ثقافت اور علاقائی رسم و رواج, جس کے اوپر ہم نے کچھ بیانات آپ کی خدمت میں عرض کیے, اور کل انتہائی اہم حصہ آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ بھئی اگر دینی کام کو بھی سوچے سمجھے بغیر کیا نعوذ باللہ تعالی تو اثر اچھا نہیں ہوگا, اور کم سے کم اثر یہ ہوتا ہے کہ لوگ آہستہ آہستہ اسے چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں. درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر. دینی ثقافت جب ہم کہتے ہیں تو ایک اور مسئلہ جو ہمارے سامنے آتا ہے, پہلے میں کچھ لیکچرز دیتا تھا اور اس میں میں مغربی ثقافت کے اوپر لیکچرز دیتا تھا, ویسٹرن کلچر کے اوپر. ایک دفعہ بہت عجیب واقعہ ہوا میرے ساتھ, کسی نے مجھ سے کہا, اور وہ انلائٹڈ مسلم خاتون تھیں کہ جو کرسچینٹی سے اسلام ایکسیپٹ کر کے آئی تھیں, اہل بیت کے ماننے والی بھی تھی, اور ان کی ساری زندگی ویسٹ میں ہی گزری تھی. میرے خیال میں ان کا تعلق شاید ہالینڈ سے تھا, اور تو انہوں نے مجھ سے کہا ایک دفعہ کہ بھائی یہ میں نے آپ کے لیکچرز سنے ویسٹرن سوسائٹی کے بارے میں, انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ مجھے کلچر کے اعتبار سے ویسٹرن کلچر کے بارے میں تھے لیکچر, تو انہوں نے کہا آپ مجھے کلچر کے اعتبار سے اسلامک کلچر کے اعتبار سے کتنے پرسنٹ دیکھتے ہیں. تو میں تھوڑا وقت گزار چکا تھا, ان کے گھر پہ بھی رہ چکا تھا, تو میں نے ان سے کہا کہ میں آپ کو 80% تقریباً اسلامک کلچر کے اندر دیکھتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ یہ میرے لیے بہت اچھی خبر ہے, لیکن یہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جو میرے اندر 80% اسلام ہے,
اس کا 80% وہی ہے جو میں اسلام سے پہلے بھی تھی. تو میرے اندر اگر 80% اسلام ہے تو اسلام آنے سے پہلے جو میں تھی نا وہ 80% میں وہی ہوں ابھی بھی. 20% کچھ چیزیں میں نے چینج کی ہیں. تو مثلا پہلے میں حجاب نہیں کر رہی تھی, اب حجاب کرتی ہوں, لیکن میں ایک سوال پوچھوں, کیا میں پہلے بے حیا تھی؟ نہیں. کہا میں بے حیا نہیں تھی, صحیح ہے. اب انہوں کا پوائنٹ کیا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ بھائی آپ ویسٹرن کلچر کو سب کو سمجھ رہے ہیں کہ سب غلط ہے. نہیں, ویسٹرن کلچر بہت اچھا تھا. ویسٹرن کلچر کے اوپر ایک اور کلچر نے حملہ کیا ہے, اس کی وجہ سے آپ کو ویسٹرن کلچر غلط لگ رہا ہے. تو پھر میں نے اپنی ٹرمنالوجی میں کریکشن کی. تو میں کہتا تھا, میں یہ نہیں کہتا تھا ویسٹرن کلچر میں یہ خرابی ہے, میں کہتا تھا میٹیریل کلچر میں یہ خرابی ہے, مادہ پرستی میں یہ خرابی ہے. تو دنیا میں دو ثقافتیں ہیں در حقیقت. اگر اصلی بات کرو تو دنیا میں دو ثقافتیں ہیں, ایک معنوی روحانی ثقافت اور ایک مادی ثقافت. یہ دو ثقافتیں. اب وہ جو آپ کو ویسٹ کے نام پہ نظر آ رہا ہے یہ بھی ویسٹرن نہیں ہے, یہ ویسٹ کے اوپر امپوز کیا گیا ہے. کیوں؟ چند نشانیاں عرض کرتا ہوں. درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر. صلی علی محمد و آل محمد. بھائی آج ہم مثلا فرانس کو دیکھتے ہیں تو وہاں پر خواتین کے پردے کے اوپر پابندی لگ گئی کہ بھائی آپ گورنمنٹ انسٹیٹیوٹس کے اندر پردہ نہیں کر سکتے, تو نقاب نہیں لگا سکتے, ہیڈ کور کے اوپر بھی میرے خیال میں پابندی لگی گورنمنٹ انسٹیٹیوٹس کے اندر. تو اب میں ایک بات پوچھتا ہوں کہ بھائی 300 سال پہلے, 250 سال پہلے ان کے کلچر میں کیا تھا؟ آج میں اور آپ یہ لباس پہنے میں, خود جناب پوپ صاحب کے جو کیتھولکس کے بڑے مذہبی رہنما ہیں ان کا لباس کیسا لباس ہے؟ آج میں نے جو لباس ابھی پہنا ہوا ہے, اور پوپ صاحب اگر میرے برابر میں ہوں, میں ان کے برابر میں کھڑا ہوں, تو مجھے بتائیے ہم دونوں کے لباس ایک جیسے نہیں ہیں کیا؟ اب میں ایک سوال پوچھتا ہوں, یہ جو پوپ صاحب نے پہنا ہوا ہے یہ ویسٹرن کلچر ہے, یہ کیا ہے؟ یہ اصل ویسٹرن کلچر وہ تھا, بعد میں اس کے اوپر ایک کلچر امپوز ہوا ہے. وہ کون سا کلچر امپوز ہوا ہے؟ یہ ثقافت, مادی ثقافت. یہ جتنی اوریانیت فحاشیت آپ دیکھ رہے ہیں, کیا یہ کرسچینٹی میں تھی؟ کیا یہ ویسٹ کی آئیڈینٹی تھی؟ کبھی بھی نہیں, ویسٹ کی آئیڈینٹی میں نہیں تھا, یہ بعد میں ان کے اوپر لگایا گیا ہے. تو اصل میں معاملہ کیا ہے؟ اصل میں معاملہ یہ دنیا میں دو ثقافتیں ہیں, ایک معنوی روحانی ثقافت ہے اور ایک دنیاوی مادہ پرستی ثقافت ہے. اب اگر آپ نے یہ تقسیم قبول کر لی تو میں تھوڑا سا اس کے بھی پوائنٹس بیس کر دوں بہت تیزی سے, اس میں زیادہ وقت نہیں لگاؤں گا آپ کا. جو معنوی ثقافت ہے اس میں کرائٹیریا ہے ڈگنیٹی کا, سپیریئرٹی کا. جو دنیا کی ثقافت ہوتی ہے اس میں بھی ایک کرائٹیریا ہوتا ہے سپیریئرٹی کا, ڈگنیٹی کا, فضیلت جس کو ہم لوگ کہتے ہیں. تو آپ مثال کے طور پر مادی آپ معنوی ثقافت میں جائیے اسپریچویلٹی کے اندر, تو یہاں پہ فضیلت کیا ہے؟ علم فضیلت ہے, نالج. تقویٰ فضیلت ہے, پائسنس, پیورٹی. تیسری چیز کیا ہے؟ سروسز. آپ کتنی اللہ کے بندوں کی خدمت کریں گے, کتنی اللہ کے دین کی خدمت کریں گے. اب ہماری اسلامک ٹرمینالوجیز میں ہم اس کو کیا کہیں گے؟ علم, تقویٰ, اور بہت بڑے ٹائٹل کے نیچے جہاد فی سبیل اللہ. یہ جہاد کیا ہوتا ہے؟ جہاد سے شمشیر تھوڑی ہے. یہ جو علم سے اگر کوئی انسان انسانوں کی خدمت کرے یہ جہاد ہے. اپنے نفس کے اوپر محنت کرے پیوریفیکیشن کے لیے یہ جہاد ہے. میں کسی بھوکے کی بھوک کو مٹاؤں اللہ کی خاطر یہ جہاد ہے, کوشش ہے. تو یہ جو فضیلت ہیں کیا فضیلت ہیں؟ علم کو فضیلت ملے گی, تقویٰ کو فضیلت ملے گی, اور جہاد فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں کوئی بھی خدمت آپ کریں اس کو فضیلت ملے گی.
یہ ہو گئی اسپریچویلٹی. اچھا یہ جو میں نے آپ کو تین باتیں کہیں یہ کرسچینٹی میں فضیلت کچھ اور ہے کیا؟ یہی فضیلت ہے. آپ کسی بھی اسپریچولی موٹیویٹڈ ریلیجن میں چلے جائیں, جتنے بھی معنویات سے مربوط دین ہیں, ادیان, سب میں معنویت ہے, تو سب میں یہی ہے تقویٰ, علم اور اللہ کی راہ میں خدمت کرنا. اچھا اب اس کے مقابلے میں وہ جو میٹیریل کلچرز ہیں ان کے اندر فضیلت کیا ہے؟ ان کے اندر فضیلت ہے دولت. جس کے پاس پیسہ زیادہ ہے اس کی رسپیکٹ زیادہ ہے. نمبر دو طاقت, پاور کا گیم ہے. نمبر تین فیم, شہرت. تو جو اسپریچول کلچرز ہیں ان کے اندر علم, تقوی, جہاد فی سبیل اللہ, اور جو میٹیریل کلچرز ہیں ان کے یہاں کیا ہے؟ دولت ہے, طاقت ہے, شہرت ہے. اگر آپ نے یہ پک کر لیا, یہ پوائنٹ, اور ایکسیپٹ کر لیا, آپ یقین مانیے اب آپ کے لیے بہت آسان ہے. آپ کسی بھی کام کو ہوتا دیکھیں فوراً سمجھ جائیں گے یہ دینی ثقافت ہے, یہ کیا چیز ہے. میں مثال عرض کرتا ہوں, درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر, صلی علی محمد محمد. آپ کسی بھی سوسائٹی میں جائیے, آپ کو دیکھنا ہے بھائی یہاں کلچر کون سا کلچر ہے, ریلیجیس ہے, نان ریلیجیس ہے. سادہ سا ایک کام کریں, آپ دیکھیں وہاں پہ رسپیکٹ کس چیز کی ہوتی ہے. اگر آپ کو یہ پتا چلا کہ یہ سوسائٹی ہے یہاں رسپیکٹ صرف پیسے کی ہوتی ہے, آپ یہ آپ کے سر پہ قرآن رکھ کے کہنا, تب بھی میں گارنٹی سے کہہ رہا ہوں یہ دینی ثقافت نہیں ہے. چاہے سر پہ قرآن رکھ لے, یہ دینی ثقافت نہیں ہے. کیوں؟ رسپیکٹ اس کو دے رہا ہے جس کو دینی ثقافت نے رسپیکٹ نہیں دی ہے. اللہ کے دین میں کیا آیا ہے؟ نبی کا قول جو مجھے ابھی یاد آ رہا ہے, تحف العقول کے اندر موجود ہے قول, نبی کا قول ہے, اور یہ آسانی سے مل جاتا ہے روایتوں کے اندر. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا, اگر اللہ کے نزدیک دولت کی حیثیت کوئی ہوتی. ایک دفعہ یہ ہوتا ہے آپ دولت کے ذریعے سے آخرت بناتے ہیں, الحمدللہ رب العالمین, تو رسپیکٹ دولت کی ہوئی یا آخرت کی ہوئی؟ آخرت کی. دولت اٹسلف, اللہ کے نبی نے فرمایا اگر دولت کی اللہ کے نزدیک کوئی حیثیت ہوتی تو اللہ اپنے دشمنوں کو نہ دیتا. اب میں اور تفصیل سے بولتا ہوں, کہا اگر دولت کی حیثیت اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی. مچھر کا وجود کتنا ہے؟ اتنا سا. اس کے دو پر ہیں, ایک پر کتنی اہمیت رکھتا ہے؟ اتنی سی بھی کوئی چیز نہیں ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر اللہ کے نزدیک دولت کی حیثیت مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو خدا اپنے دشمنوں کو نہ دیتا, جبکہ خدا نے یہ دولت اپنے دشمنوں کو بہت دی ہے. اب یہاں پہ دو باتیں, آپ کہیں گے مولانا اگر دولت نہیں ہوئی تو مسجدیں کیسے بنیں گی, یہ کیسے بنے گا, وہ کیسے بنے گا؟ تو میں آپ کو جواب میں کہوں گا, اہم مسجد کا بننا ہے, تم بعض اوقات مطمئن رہو شاید غریب بنا دیں گے, شاید بے کس لوگ بنا دیں گے, اور اگر خلوص سے بنانے والا دولت مند ہوا تو دولت مند بھی بنا دے گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے اس کا, وہ بن جائیں گی. اچھا اب ایک اور سوال آتا ہے, بھائی چلیں آپ نے کہا کہ اللہ کے نزدیک دولت کی حیثیت مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ اپنے دشمنوں کو نہ دیتا, تو وہ کون سی چیز ہے جس کی اللہ کے نزدیک حیثیت ہے اور وہ اس نے دشمنوں کو نہیں دیے؟ پھر وہ کیا ہے؟ پھر وہ ہے اللہ کی راہ میں گڑ گڑانا, وہ ہے اللہ کی محبت کو احساس کرنا. یہ اللہ نے اپنے دشمنوں کو نہیں دی ہے, وہ کبھی اس کو احساس نہیں کریں گے. وہ کیا ہے جس کی اللہ کے نزدیک حیثیت ہے؟ اس کی نعمتوں کا شکر بجا لانا, اس کے بندوں کی خدمت کرنا. یہ اللہ اپنے دشمنوں کو نہیں دیتا. سب سے اہم چیز خلوص, خلوص.
اللہ اگر اپنے دشمنوں کو دولت بھی دے نا جس سے انہوں نے مسجدیں بنائی ہیں تو وہ کیا کریں گے باٹم لائن میں جا کر؟ اس بات پر لوگوں کے سامنے ریاکاری کر کے اپنی محنت ضائع کر دیں گے کہ دیکھو یہ مسجد ہم نے بنائی تھی، ختم، معاملہ ختم ہو گیا. تو وہ اس کو خدا نے اگر دولت دے بھی دی، اس نے کوئی اچھا کام کر بھی دیا، تب بھی آخرت تک نہیں پہنچے گا. کیوں نہیں پہنچے گا؟ دنیا میں ضائع ہونا ہے. کیسے ضائع ہوگا؟ شو بازیوں میں، مکاریوں میں، ان میں ضائع ہو جاتا. یہ دینی ثقافت کون سی چیز ہے؟ یہ دینی ثقافت ٹوپیاں پہننے سے بھی نہیں ہے، ابا قبا پہننے سے بھی نہیں ہے. یہ دینی ثقافت کیا ہے؟ علم. کون سا علم؟ شو بازی کے لیے نہیں، علم ہدایت کے لیے، اپنی ہدایت دوسروں کی ہدایت کے لیے. شو بازی کے لیے نہیں، شو بازی کے لیے ہوا تو پھر وہ شہرت میں چلا جائے گا، پھر وہ دینی ثقافت نہیں ہے، مادی ثقافت ہے. اگر علم کے ذریعے پیسہ کماتا ہے، ہدف یہ ہے کہ میں نے کمانا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کو دولت عزیز ہے، مادی ثقافت ہے. اگر کوئی علم کے ذریعے شہرت کمانا چاہتا ہے، دولت کمانا چاہتا ہے، طاقت کمانا چاہتا ہے، اس کا مطلب ہے اس کو دولت، طاقت، شہرت چاہیے، اس کو یہ مادی ثقافت کا ہے. اس نے صرف اوپر سے ٹوپی دین کی پہنی ہے. اب آپ بہت آسانی سے اپنے آپ کو اور اپنے معاشرے کو جج کر سکتے ہو کہ بھئی ہمارے معاشرے کے اندر اصل کیا ہے. دیکھو ہم لوگ دیندار ہیں، یعنی کم سے کم لوگ ہمیں، مجھے تو دیندار کہہ رہے ہیں نا، مولوی کہتے ہیں، مولانا کہتے ہیں، میں تو دیندار مشہور ہوا مثلا، لیکن مجھے یہ بھی تو جج کرنا پڑے گا کہیں مجھے کوئی دھوکہ تو نہیں ہو رہا. کیا دھوکہ؟ میں نے دین کا ٹائٹل اوپر رکھا ہوا ہے، اندر میرے وہی مادہ پرست ثقافت جمی ہوئی ہے. یہ دھوکہ ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا؟ ہو سکتا ہے. لوگ ڈرامے کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ جا کے دیکھ لو کتنے ڈرامے ہو رہے ہیں. دین کے نام پہ کیا کچھ نہیں ہو رہا. کیا خدا کے نبی نے یہ وعدے کیے تھے کہ تم کسی بھی طرح سے دین کے نام پہ کرو، غلط صحیح جو نیت ہو یہ صحیح ہو جائے گا؟ نہیں. سب سے پہلے مشہور ترین قول اللہ کے نبی کا، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. تو عزیزان محترم، اب اگر آپ دینی ثقافت ڈھونڈنا چاہتے ہیں تو کیسے ڈھونڈیں؟ سب سے پہلے یہ دیکھو کام کے پیچھے اصل ہدف کیا ہے. میں معذرت کے ساتھ ایک جملہ اور عرض کرتا چلوں، یہاں تک آئیں، اگر میں نے تبرک بھی شہرت کے لیے بانٹا، یہ دینی ثقافت ہے یا مادی ثقافت ہے؟ مادی ثقافت ہے. اور بدقسمتی اس وقت آتی ہے جب لوگ مادی ثقافت میں جا چکے ہوں اور پتہ بھی نہ چلے، پتہ بھی نہ چلے. یہ میں اللہ نے توفیق دی تو کل پرسوں آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی کوشش کروں گا کہ بھائی یہ تو بالکل ہم نے کلیئر کٹ کر دیا، یہ دینی ثقافت ہے، یہ دنیاوی ثقافت ہے. تو مشکل کہاں آتی ہے؟ مشکل یہاں آتی ہے کہ بیچ میں لائنز بلر ہو جاتی ہیں، سب کچھ دھندلا ہو جاتا ہے. وہ دھندلا کیسے ہوتا ہے؟ میں نے ٹوپی پہن لی، ابا قبا پہن لی، اب میں اوپر سے دین ہو گیا، اب اگر میرے اندر دنیا ہے تو میرے لیے لائن بلر ہو گئی ہے. اب میں چلتا رہوں گا اسی بلر میں اور اپنے آپ کو مطمئن رکھوں گا میں دیندار ہوں، اور پتہ نہیں اندر کیا ہے. عجیب بات ہے یہ کہ بہت ساری انسان کی ایسی حقیقتیں ہیں جن کو وہ خود بھی نہیں جانتا ہے، خود بھی نہیں جانتا ہے. جو قرآن کریم میں ہے نا کہ آج وہ دن ہے جب آنکھیں لوہا بن جائیں گی، بصرک الیوم حدید، آنکھیں لوہا بن جائیں گی، یعنی آنکھیں چندیا جائیں گی، جیسے میں اپنے الفاظ میں کہہ رہا ہوں، یوں دیکھتے دیکھتے پریشان ہو جائیں، یہ کیا نکلا؟ میں تو اپنے آپ کو یہ سمجھ رہا تھا، یہ میں کیا نکلا؟ یہ دوسروں کو دیکھ کے لوہا نہیں بنیں گی، اپنے آپ کو دیکھ کے لوہا بنیں گی. یہ جو ہمارے پاس بار بار خدا فرماتا ہے نا، یوم تبل سرائر، یہ وہ دن ہے جب راز کھل جائیں گے. دوسروں کے راز یا میرے راز؟ میرے راز. کیا راز کھلیں گے؟ راز یہ کھلیں گے کہ میں یہ سمجھ رہا تھا جو میں کچھ کر رہا ہوں یہ سب صحیح ہے،
اور بعد میں مجھے پتہ چلے گا کہ بھائی اس میں نیت میں تھوڑی گڑبڑ تھی. کتنی روایات ہمارے پاس موجود ہیں. اچھا اب اس کا مطلب کیا ہے, ہم اپنے نا امید ہو جائیں؟ نعوذ باللہ, نہیں, نا امید نہیں ہو. نیت کو پیوریفائی کرتے رہو, نیت پہ محنت کرتے رہو, جو اچھا کام کر رہے ہیں حتی الامکان کوشش کریں, کم کریں, کوالٹی کا کریں. کیا کوالٹی؟ نیت کی کوالٹی, نیت کو بہتر سے بہتر بنائیں. تو جو آپ اپنی دینی ثقافت کے لیے کام کر رہے ہیں الحمدللہ رب العالمین, اس سب کو اچھی نیت کے ذریعے سے بہت بڑے کام میں تبدیل کیا جا سکتا ہے. اور اللہ کے نظام میں بہت بڑی خوبی یہ ہے کہ اگر کوئی شخص تھوڑا بھی کرے اچھی نیت سے, خدا اس کو بڑھا بڑھا کے اجر و ثواب دیتا ہے. خدا کے نزدیک اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے اس سینس میں کہ کتنا کیا. اصل خدا کے نزدیک حیثیت ہے کیسا کیا, جس کو ہم لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے نزدیک کوانٹٹی میٹر نہیں کرتی ہے, کوالٹی میٹر کرتی ہے, کوالٹی میٹر کرتی ہے. تو مثلا ہمارے پاس روایت موجود ہے کہ کسی خاتون نے چند دھاگے امام کے پاس بھیجے, دو چار درہم. امام نے فرمایا یہ ہمارے گھر کے لیے. اللہ اکبر, ان کے تحفے کو ایسا قبول کیا, کہا یہ ہمارے گھر کے لیے. اور مثلا ان کو ہدیہ بھجوایا اس باغ سے جو بی بی سیدہ کے نام پر تھا, اتنا قبول کیا اسے. تو کیوں بھائی, مقدار میں تو چند درہم تھے. کہا نہیں, اس خاتون میں خلوص ہے. شتیتہ بی بی جہاں تک مجھے یاد آتا ہے ان کا نام تھا. تو سب سے امپورٹنٹ دینی ثقافت میں خلوص سے کام کریں. اور اللہ کا کرم ہے, خدا کا شکر ہے, اس نے ہمیں اور آپ کو سید الشہداء کی محبت نصیب کی. یہ محبت خلوص کے ساتھ نہ ہوتی تو 1400 سال تک ہمارے دلوں میں نہیں رہ سکتی تھی. اس میں خلوص تھا. اور یہاں پر بھی یقیناً جو لوگ برونڈی جیسے ملک میں آئے ہوں گے شروع میں اور ابھی بھی لوگ کام کر رہے ہیں, تو خلوص سے کام کر رہے ہیں تو باقی بچا ہوگا. اور اسی خلوص کو ہم نے لے کے چلنا ہے انشاءاللہ. خدا یہ نعمت آپ تک لا چکا ہے, اس کو خلوص کے ساتھ لے کے چلیں گے تو انشاءاللہ آپ ان عظیم الشان بی بی کے دعا میں آ جائیں گے جنہوں نے وعدہ کیا ہے کہ ذکر حسین باقی رہے گا. اللہ اکبر, کیا شان ہے بی بی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا, کیا عظمت ہے ان بی بی کی. یعنی ان کے بعض جملات یوں لگتا ہے جیسے پیغمبر کی زبان سے جاری ہو رہے ہیں. اللہ اکبر, جب 11 محرم کے دن ان بی بی نے کہا کہ یہ لاشیں ایسے ہی نہیں پڑے رہیں, عزان محترم آج کی شب منسوب ہے بی بی زینب کے 2 لخت جگر سے. ہم ہر روز ماں کو ہی تسلیت کہنے کے لیے یہاں آتے ہیں. ہم ہر روز ایک ماں کو تسلیت کہنے کے لیے یہاں پر آتے ہیں, لیکن آج خاص کر ایک ماں کو تسلیت کہنے کے لیے آئے. ایک ایسی عظیم الشان ماں جس نے اپنے بچوں کو پہلے دن سے اس بات کی تربیت دی کہ دیکھو بیٹا تمہیں امام پر قربان ہونا. گویا شب عاشور اپنے بچوں کو لے کر بیٹھی اور فرمایا کہ دیکھو اون محمد, تمہیں اپنے ماموں امام حسین پر قربان ہونا. اجو یہ قربانی کا جذبہ اتنا عجیب تھا کہ بیان کے مطابق جب اون محمد کے لاشے بی بی زینب کی طرف لائے گئے تو لینے سے انکار کر دیا. یہ عجیب معاملہ تھا. بچوں نے خوب قربانی کی, بچوں نے خوب جہاد کیا. ایک بچہ مشکل میں ہوتا تھا, دوسرا اس کا ساتھ دیتا تھا. ان کا جہاد مشہور ہوا, اور کیوں نہ ہوتا, مولا علی کی نسل طیبہ و طاہرہ سے تھے.
جب ایک موقع کے اوپر دونوں کی لاشیں مولا سید الشہداء خیمے کی طرف جانے لگے تو اب توقع یہ تھی کہ دونوں کی ماں بی بی زینب ان کے لاشے پر آ کر ماتم کریں گی۔ بی بی زینب نے انکار فرما دیا۔ لوگ کہتے کیوں انکار کیا ماں نے؟ کہا کہ کہیں ایسا نہ ہو حسین مجھے روتا دیکھے۔ اپنے بھائی کو اپنے غم کی تکلیف میں مبتلا نہیں کر سکتی تھیں، اپنے بچوں کو اس طرح سے ماتم کا ماتم نہیں کیا اپنے بچوں کے لاشوں پر۔ عزیزوں، اور یہ وہ ماں ہے جس نے نہ صرف اپنے بھائی کی زندگی میں ماتم نہیں کیا بلکہ جب 11 محرم کا دن آیا تو بی بی زینب کبریٰ سید الشہداء کے لاشے پر گئی ماتم کرنے کے لیے۔ آج بس آپ سے جو التجا ہے، آپ اپنے ذہن میں بی بی زینب کبریٰ کو سوچیں اور بی بی سے کہیں بی بی آپ کے بچوں کی تسلیت کہنے کے لیے الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔